अस्सलाम वालेकुम, मैं और रुखसाना अल्मास अक्सर बुलान के पैनल से। साथियों, हमारा सिलसिला है मेरी कहानी मेरी ज़बानी। तो साथियों, हम पहुँचे थे ज़िंदगी के उस मोड़ तक कि जहाँ एक हसीन नन्ही परी दुनिया में तशरीफ़ ला चुकी थी। तो साथियों, एक नए मोड़ का आगाज़ हुआ, एक नई सूरत हाल पैदा हुई। क्योंकि पहले ही सेहत का एक हाल था, अब मज़ीद कमज़ोरी बढ़ने लगी और फ़िज़ा के अंदर एक बेरहमी, एक बेरुखी और एक बेहिसी जो पाई जाती थी, उसमें इज़ाफ़ा हुआ, कमी नहीं हुई। ख़ैर, वक़्त गुज़रता रहा। अब जबकि काम तो बदस्तूर वैसे ही थे, कामों में तो कमी नहीं आई थी। तो जब मैं कुएँ के पास बैठकर कपड़े धोती, और कपड़े धोने में सबसे मुश्किल मरहला था वो जो एक तालाब-नुमा जगह बनी हुई थी, छोटी-सी, उसमें जब झुक कर कपड़े निकालने पड़ते थे, जो पानी से भीगे होते थे, तो कमर पे बहुत ज़ोर पड़ता था और कपड़े भी बहुत ज़्यादा होते थे, जो कि तकरीबन हर रोज़ धुलते थे, क्योंकि कपड़े ये लोग शायद रोज़ाना बदलते होंगे। घर वाले मर्दों के कपड़े थे, घर में भी 3-4 मर्द थे और ज़्यादा फ़र्ज़ काम जो था वो नंद के घर के कपड़े थे। तो साथियों, इसी दौरान अगर दोपहर का खाने का वक़्त हो जाता, तो कपड़े छोड़कर खाना पकाने के लिए उठना पड़ता। तो वो भी अपनी ज़िम्मेदारी थी और जब खाने से फ़ारिग होने के बाद दोबारा से शाम हो चाहे असर हो, कपड़ों के लिए आकर बैठ जाते। साथियों, बाज़ औक़ात ऐसा होता कि वो बच्ची जो है, उसका सँभालना मुश्किल होता, तो मैं अपनी छोटी नंद से, रेहाना कौसर उर्फ़ हनी से पूछती कि बच्ची किसको मैं दूँ? काम मैं कैसे करूँ? तो वो कहती ये तो कोई बात ही नहीं है, आइए मैं आपको इसका हल बताती हूँ। तो साथियों, हमारे घर के साथ ही बिल्कुल एक दीवार, टूटी हुई दीवार थी, तो वहाँ खड़े होकर ये बच्ची जो है उस वक़्त इतनी छोटी थी, महीनों की, क्योंकि कपड़े में लपेटने का टाइम था। तो उनके हवाले कर देते। तो साथियों, मैं आपको बताती चलूँ कि वो घर जो था, वो हमारे कोयटा के रेडियो के प्रोड्यूसर हैं सुहेल खटक, बड़ा नाम है, आप कहीं से भी मालूम कर सकते हैं, ये उनका घर था। वो खुद तो खैर कोयटा में मुलाज़मत करते थे और उनकी बीवी मैमूना जो है वो कोयटा की एंकर रह चुकी हैं, न्यूज़कास्टर रह चुकी हैं। तो लेकिन ये उनका घर था, बड़ा घर, बड़े उसमें ज़्यादा ज़ाहिर है, गाँव में आपको पता है कि मिल के रहते हैं सब, कई भाई, उनकी बीवियाँ, उनके बच्चे, और उनका इत्तेफ़ाक इस कदर मशहूर था, इतने खुदा तर्स और अच्छे लोग थे कि तकरीबन साथियों, जो ज़िंदगी का जितना वक़्त गुज़रा है करक में, वो अल्लाह ताला ने उनको मेरे लिए फ़रिश्ता बना दिया। यहाँ तक कि जब ये लोग, छोटा देवर मोहम्मद उवैस ज़ाहिद, जब आटे की बोरी भी अंदर ले जाता, दरवाज़ा बंद कर देता, ताला लगा देता, किस-किस तरीके से ये तकलीफ़ देता। हालाँकि वो लोग वहाँ के नॉर्मल लोग हैं, अच्छे लोग हैं, अच्छी उनकी रेपुटेशन है, लेकिन घर के अंदर ऐसा क्यों चल रहा था, ये क्या चल रहा था, ये आने वाले वक़्त में हम इसे ज़रूर इस पर बात करेंगे। तो वहाँ से एक साइड से साथ वालों से खाना भी आ जाता। तो मैं आज भी उनकी शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह ताला ने हर दौर में, हर मुश्किल वक़्त में मेरे साथ फ़रिश्ते लगा दिए, अच्छे लोग लगा दिए, तादाद में बहुत कम होते हैं साथियों। बाकी तो लोगों की भीड़ होती है, इंसान बहुत कम होते हैं, लेकिन वो आपके लिए काफ़ी होते हैं। ऐसी जगह पे कि जहाँ ना आपके माँ-बाप हैं, ना अपना है कोई, ना पराया, ना कोई शौहर शौहर भी पता नहीं कर रहा, बिल्कुल मालूम नहीं करा, कोई दिलचस्पी नहीं है उसकी। उसकी अपनी एक्टिविटीज़ है। बरामदे में एक लातादाद पेटियाँ हैं, लटक रही हैं, उसमें कबूतर हैं और इसके अलावा कपड़े के जो थैले हैं, पिंजरे हैं, उसके अंदर 10-15 तकरीबन बटेर पाले हुए हैं। उन सबको खाना डालना, बाजरा डालना, इसके अलावा चकोर भी है, तीतर भी है और सबसे एक और अहम चीज़, कुत्ते तो मैंने आपको बताया था कि अल्सेशियन और बुल्टेर कुत्ते तो हम होते ही हैं घर में, क्योंकि बुनियादी तौर पे ये शख्स जो था, वहीद, इसको इस पर कमांड हासिल थी इनकी नफ्सियात के बारे में, जानवरों की नफ्सियात के बारे में।
تو ساتھیوں اس کے علاوہ کلنگی مرغے کے بارے میں شاید آپ نہ جانتے ہوں، یہ جنگی مرغے ہوتے ہیں، میرا خیال ہے لڑانے کے لیے لوگ تیار کرتے ہیں۔ تو اس کو یہ شام کو تقریباً کوئی کافی 50-60 بیٹھ کے دیتا تھا۔ بیٹھ کے کا مطلب ہوتا ہے دوستوں اس کو اچھالتے ہیں، اس کو تیار کرتے ہیں۔ اس دوران ایک مرتبہ یہ اپنے چھوٹے بیٹے کو جو کہ چونکہ گاؤں کا ماحول تھا، بچے زمین پر ہی پھر رہے ہوتے تھے، زمین کچی تھی، جگہ-جگہ مرغیوں کی بھیڑ بھی پڑی ہوتی تھی، تو اس کے پاؤں کا انگوٹھا کافی سوج گیا۔ یہ میں کافی آگے نکل گئی، ابھی تو میں نے بیٹے کا ذکر نہیں کیا، تو اپنے میاں کے پاس لے کر گئی کہ یہ تو نیلا پڑ گیا ہے، کیا کروں؟ اس نے کہا میں سے بعد میں دیکھتا ہوں، ذرا میں مرغوں سے فارغ ہو جاؤں، لیکن وہ دن کبھی نہ آیا۔ تو ساتھیوں ایسی صورتحال میں وہ میرے لیے فرشتہ تھے، جو سہیل خٹک کے گھر والے۔ تو ساتھیوں پھر اس طریقے سے وہ بچی وہاں پلتی رہی، اس کی بھی حق تلفی ہوتی رہی۔ اب چونکہ بچی کا میجی کا ڈبہ، دودھ کا ڈبہ جو تھا وہ جو اس کے لیے ضروری ہو گیا تھا، ماں بہت کمزور تھی اور وہ ماں کا دودھ اس کے لیے پورا نہیں پڑتا تھا، تو وہ بھی ساس اپنے پیسوں کا لیتی تھی۔ ساتھیوں آج میں سوچتی ہوں کہ اس بندے کی تنخواہ کہاں جاتی تھی جو وہ ہمیں اس کی روٹیوں پہ ڈالا ہوا تھا کہ وہ ہمیں اتنا ستاتی تھی یا طنز کرتی تھی، تکلیف دیتی تھی۔ تو اس کا یہ حکم تھا ساس صاحبہ کا کہ پانی زیادہ ملاؤ اور دودھ بہت کم ملاؤ، میں زیادہ افورڈ نہیں کر سکتی۔ تو ساتھ ہی وہ بچی ہر وقت اسے موشن لگے رہتے تھے، بیمار رہتی تھی، کمزور تھی، لیکن زندگی کی گاڑی چل رہی تھی۔ تو ساتھیوں اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں ہر مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں کو خوشی بھی ہوتی ہے۔ تو ہوا یوں کہ ایک مرتبہ جو سہیل خٹک کی جو والدہ ہیں مرحومہ، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، بہت خوبصورت خاتون تھی۔ وہ جب تک زندہ تھی میں نے انہیں دیکھا ہے چونکہ میں وہاں رہتی تھی، اور وہ آ کر میری ساس کے سامنے میری بڑی تعریف کرتی تھی کہ آپ کتنی خوش قسمت ہیں کہ آپ کی بہو آپ کے ساتھ رہتی ہے، میری والی بھی اچھی ہے، لیکن ظاہر ہے وہ کوئٹہ میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ تو ایک دفعہ کیا ہوا کہ وحید جب کہ کوہاٹ سے چھٹی پر، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ہفتہ 10 دن میں صرف 2 دن کے لیے آتا تھا حاضری لگانے کے لیے، تو اس نے راستے میں روک لیا۔ میں نے بتایا ساتھیوں کہ اس گاؤں میں بڑی بوڑھی عورتوں کو بہت اہمیت دی جاتی ہے، ان کی قدر کی جاتی ہے۔ تو اس خاتون نے اللہ اسے اس چیز کا اجر دے، اس نے روک لیا اور اس نے اسے بتایا وحید کو کہ تمہاری ماں کا سلوک، تمہاری بیوی کی صحت انتہائی بدترین ہے، وہ بیچاری ہر وقت کھانستی رہتی ہے، تو تم اسے اپنے ساتھ کوہاٹ کیوں نہیں لے جاتے؟ تو ساتھیوں اس طریقے سے وحید نے کوشش کی اور پی ٹی سی ایل کی طرف سے اسے ایک کوارٹر مل گیا، اور پھر اس نے اپنی ماں کو کال کی کہ امی جان آپ بتا دیں سے الماس کو بتا دیں کہ اپنے ایک سامان کو تیار کر لے، میں آ جاؤں گا اس ہفتے تو ہم لوگ وہاں شفٹ ہو جائیں گے۔ تو ساتھیوں اس مرتبہ آپ کو پھر ایک نئی بات سننے کو ملے گی، کیونکہ جب وحید آیا اور اس نے سامان وامان سمیٹا تو اس نے مجھے کہا کہ وہ سونے کا سیٹ کہاں ہے تمہارا؟ میں نے کہا وہ تو یہیں کمرے میں رکھا ہوا تھا۔ تو امی جان باہر نکل کر آئی اور امی جان نے کہا کہ وہ میں سنبھال چکی ہوں، وہ میں تمہیں کبھی واپس نہیں دوں گی، بلکہ میں استعمال کے لیے برتن سامان بھی تمہیں نہیں دوں گی۔ وجہ اس کی کیا ہے ساتھیوں؟ یقین کریں کمرے میں امی جان صوفے پہ بیٹھی ہوئی تھی سامنے، اور بیٹا اور ماں تقریباً ہاتھاپائی تک آ چکے تھے۔ امی جان غصے سے ببر رہی تھی کہ یہ لڑکی چشتی صاحب نے مجھے دی تھی، مجھے یہ میں اپنے لیے لے کر آئی تھی، تمہارے لیے نہیں لائی تھی، تم معمولی کلرک، تمہیں تو وہ کھڑا بھی نہ ہونے دیتا اپنی جگہ پہ، تمہیں تو وہ کوئی اہمیت نہیں دیتا تھا۔ اگر تم اس لڑکی کو لے کر گئے جو کہ میں اپنے لیے لے کر آئی تھی، تو پھر میں تمہیں ہر چیز سے آگ کر دوں گی۔ تو ساتھیوں جتنے بدترین طریقے سے امی جان رخصت کر سکتی تھی رخصت کیا۔ اس تمام واقعے کے دوران میں خوف سے کانپ رہی تھی، کیونکہ ہمارے ہاں ہمیشہ کمزور جو ہے وہی شکار ہوتا ہے۔ تو ساتھیوں اب ہم چلتے ہیں آگے کی طرف، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔